نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں خالد محمود اسلام چینل اردو سے اسپیشل ربیع الاول کا پروگرام لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ گزشتہ پروگرام کے اندر یہ بات میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ ایک مسلمان کا، ایک مومن کا اپنے آپ کو جاننا اور پہچاننا اتنا ضروری نہیں ہے جتنا اپنے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جاننا اور پہچاننا ضروری ہے۔ اس پر بات ہوئی تھی، اس لیے کہ جو مسلمان کو، جو مومن کو ایمان ملتا ہے وہ پیغمبر کے واسطہ سے ملتا ہے، اور اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر فرمایا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، کہ پیغمبر اے مومنو آپ کی جان سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ پھر میں نے ذکر کیا تھا سورہ ہود کے اندر اللہ رب العزت انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعات و حالات کا ذکر فرماتے ہیں، تفصیلاً انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعات و حالات کا تذکرہ ہے، اور آخر کے اندر، سورۃ کے آخر کے اندر اس کی حکمت بھی بتائی کہ میں انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعات و حالات کا کس حکمت کے تحت ذکر کیا۔ فرمایا وَقُلْنَا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ۔ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعات و حالات کا ذکر کرنے کی حکمت اور مقصد یہ تھا تاکہ آپ کے دل کے اندر اطمینان، سکون آئے، اور حق واضح ہو جائے، اور نصیحت ہو، تذکیر و نصیحت ہو، تاکہ لوگ جو ہے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعات سن کر کے اور اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جان کر کے خود بھی عمل کریں، اور دوسروں کو بھی اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی طرف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی طرف لوگوں کو بلایا جائے، دعوت دی جائے۔ چونکہ اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس مبارک مہینے کے میں تشریف لائے دنیا کے اندر، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کی وجہ سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے اس ساری کائنات کو بنایا گیا، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ، آج میرا عنوان جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری۔ ایک مسلمان اس وقت تک مومن بن ہی نہیں سکتا
رہ ہی نہیں سکتا جب تک وہ اپنے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اپنے ماں باپ، اپنی اولاد، اپنے عزیز و اقارب، اپنے جو ہے خاندان سے زیادہ اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت نہ کرے۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین، کہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، مومن بن ہی نہیں سکتا جب تک وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے خاندان سے، اپنے ماں باپ سے، اپنی اولاد سے، ہر چیز سے زیادہ جو ہے بڑھ کر کے اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہ کرے۔ تو گویا ایمان کی علامت اور نشانی جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا۔ یہ دین کی، اسلام کی، ایمان کی اور مسلمانیت کی جو ہے یہ بنیاد ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا۔ اگر ہم کائنات پر نظر ڈالیں تو اللہ رب العزت نے کائنات کے اندر، ہر چیز کے اندر اللہ نے اپنی اور اپنے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ڈال دی۔ ہر چیز، کائنات کا ذرہ ذرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے۔ کائنات کا ذرہ ذرہ، اللہ نے ہر مخلوق کے اندر اپنے محبوب، اپنے محبوب پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ڈالی۔ سمندروں کے اندر، پہاڑوں کے اندر، جمادات کے اندر، نباتات، حیوانات، شمس و قمر، شجر و حجر، ہر چیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتی ہے۔ تو وہ انسان، وہ مومن جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت اللہ رب العزت کی توحید کا پتہ چلا، اللہ کی معرفت کا پتہ چلا، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت جو ہے قرآن جیسی عظیم کتاب ملی، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے دین اسلام جیسا پیارا دین ملا، جس پر دنیا اور آخرت کا مدار ہے، دنیا اور آخرت کی کامیابی جس کے اندر ہے، تو وہ انسان آپ سے کیسے محبت نہیں کرے گا جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے انسان کو وجود ملا، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسے محبت نہیں کرے گا۔ ایک مومن اور مسلمان کے لیے سب سے بڑا سرمایہ، سب سے بڑی دولت جو ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کرنا ہے۔ صحابہ کرام نے، حضرات صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کی وہ مثالیں قائم کی ہیں جن کی دنیا کے اندر اس کی نظیر نہیں ملتی، ان کی مثال نہیں ملتی۔ صحابہ کرام نے اپنے خاندان، اپنا گھر بار، اپنا جائیداد، اپنا کاروبار اور اپنا سب کچھ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اشارے پر قربان کر کے فرمایا، فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہوں اللہ کے رسول، یعنی ہماری ہر چیز جو ہے آپ پر قربان ہو۔ تو ایک مسلمان کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کی محبت جو ہے سب سے بڑا سرمایہ ہے، سب سے بڑی دولت ہے، اور کائنات کا ہر ذرہ ذرہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے۔ محبت کے ساتھ ساتھ دوسری چیز جو ہے عظمت رسول، کہ مسلمان
ایماندار شخص مومن مسلمان اپنے نبی سے محبت بھی کرتا ہے، اپنے نبی کا ادب اور احترام بھی کرتا ہے۔ مسلمان کے اپنے پیغمبر سے محبت کی بھی کوئی انتہا نہیں، اور اپنے پیغمبر سے، اپنے نبی سے جو ہے ادب اور احترام اور عظمت کی بھی کوئی انتہا نہیں ہے۔ مسلمان کی محبت اور مسلمان کے ادب و احترام، اپنے پیغمبر سے ادب و احترام کی جو ہے کسی ترازو کے اندر تول نہیں سکتے، اس لیے کہ یہ اللہ کا حکم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم۔ تو فرمایا کہ مسلمان جو ہے اپنے پیغمبر سے اتنی محبت کرتا ہے، اپنے پیغمبر کا اتنا ادب اور احترام کرتا ہے، اتنی عظمت کرتا ہے، اتنا احترام کرتا ہے کہ اس کو کسی ترازو کے اندر توڑ نہیں سکتے۔ صرف مسلمان نہیں، بلکہ آپ جو ہے قرآن حکیم کے جو الحمد کے الف سے لے کر کے والناس کے سین تک آپ پورے قرآن کو دیکھیں کہ اللہ رب العزت اس کو الف سے لے کر کے والناس کے سین تک اللہ اپنے پیغمبر کی کتنی توقیر بیان کر رہے ہیں، کتنی عظمت بیان کر رہے ہیں۔ اور نہ صرف جو ہے جو آخری کتاب جو پیغام ہے مسلمانوں کے لیے، بلکہ جتنی بھی آسمانی کتابیں آئی ہیں، تورات، زبور، انجیل، جو اپنی اصلی شکل کے اندر جو ہیں، ان کے اندر بھی اللہ کے آخری نبی خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑی ادب، احترام، محبت اور عظمت بیان کی گئی ہے۔ چنانچہ قرآن حکیم کے اندر جو پہلا سپارہ ہے، پہلے جز کے اندر، آپ حضرات کو شاید معلوم ہو کہ اللہ نے جتنے پیغمبر بھیجے ہیں، جتنے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھیجے ہیں، ان کی قوموں سے جو اللہ رب العزت نے بات کی ہے، براہ راست بات نہیں کی، بلا واسطہ بات نہیں کی، بلکہ پیغمبر کے واسطہ سے اللہ رب العزت نے پہلے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امتوں، ان کی قوموں کے ساتھ اللہ رب العزت نے پیغمبروں کے واسطے سے بات کی۔ لیکن یہ خوبی اور یہ خصوصیت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اور صدقے سے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، مجھے اور آپ کو ملی کہ اللہ رب العزت نے جیسے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو براہ راست خطاب کیا، بغیر کسی واسطے کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب کیا، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر، یا ایہا النبی، تو ایسے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے اور طفیل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والوں کو بھی اللہ رب العزت نے براہ راست خطاب کیا، یا ایہا الذین آمنو سے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجہ سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اور صدقے سے امت کو اتنی بڑی فضیلت ملی، اتنا بڑا اعزاز ملا، اتنا بڑا احترام ملا کہ جو اللہ رب العزت نے جیسے پہلے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ براہ راست خطاب کیا، ایسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اور صدقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ساتھ بھی اللہ رب العزت نے براہ راست خطاب کیا۔ تقریباً قرآن حکیم کے اندر ایک دو جگہ نہیں، بلکہ 88 پلیسز پر، 88 جگہ پر جو ہے اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اور صدقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ساتھ براہ راست خطاب کیا۔ پہلے کسی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو یہ اعزاز نہیں ملا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا کہ
آپ مجھے کچھ نصیحت کیجئے، کچھ وصیت کیجئے. تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جب اللہ رب العزت آپ کو مخاطب کر رہا ہو، یا ایوہ الذین آمنو کہہ رہا ہو، تو فوراً کان لگاؤ، دھیان دو، متوجہ ہو، دلوں کو حاضر کرو کہ اللہ رب العزت وہ اعزاز تم کو بخش رہے ہیں جو اللہ نے ہم کلام ہونا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اعزاز بخشا تھا، وہ اس پیغمبر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے اللہ رب العزت جو ہے آپ کو یہ اعزاز بخش رہے ہیں، یہ مرتبہ دے رہے ہیں کہ جس طرح موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اللہ رب العزت ہم کلام ہوئے تھے، ایسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل سے جو ہے آپ کے ساتھ جو ہے اللہ رب العزت جو ہے براہ راست جو ہے وہ خطاب فرما رہے ہیں. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عظمت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ نے یہ اعزاز بخشا. قرآن حکیم کے اندر سب سے پہلا خطاب تلاوت اور کتابت کے لحاظ سے، توجہ سے سننا میں جو الفاظ کہہ رہا ہوں، تلاوت اور کتابت کے لحاظ سے جو سب سے پہلا خطاب اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا، مسلمانوں کو کیا، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کا کیا. فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا للکافرین عذاب الیم، کہ یا ایھا الذین آمنوا، اور یا ایھا الذین آمنوا سے اسی سے اللہ نے ہمیں روزے رکھنے کا بھی حکم دیا اور بہت ساری چیزوں میں خطاب کیا، لیکن سب سے پہلا خطاب جو ہے قرآن حکیم کی ترتیب سے پہلے سپارے کے اندر تلاوت اور کتابت کے لحاظ سے فرمایا، وہ اپنے پیغمبر کی شان اور عظمت کا بیان فرمایا. فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا، کہ اے مومنو ہمارے پیغمبر کو راعنا کے لفظ سے مخاطب نہ کرو. اصل میں تھا یہ کہ راعنا کا لفظ عربی لغت کے لحاظ سے کوئی غلط معنی نہیں ہے، ہماری رعایت کیجئے، ہمارا لحاظ کیجئے، لیکن جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مخالف تھے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بغض رکھتے تھے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے مخالفت کے تھے، ان کی زبان کے اندر، عبرانی زبان کے اندر اس کا معنی جو ہے وہ اچھا معنی نہیں تھا، اس کے مختلف معنی تھے. بعض معنی آب وقوف بھی آتا تھا، چروا بھی آتا تھا، لیکن عربی لغت کے اندر جو ہے یہ صحیح معنی بنتا ہے، یا راعنا، ہمارا لحاظ کیجئے، ہماری رعایت کیجئے. لیکن چونکہ یہ جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے تو وہ یہ بات کرتے، راعنا کے لفظ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو متوجہ فرماتے، تو ان کے دیکھا دیکھی صحابہ کرام نے بھی یہ سمجھا کہ اس کا معنی تو صحیح ہے کہ ہماری رعایت کیجئے، ہم پر نظر کرم کیجئے. تو صحابہ کرام نے یہ سمجھا، کیونکہ یہ اہل کتاب تھے، ان پر پہلے پیغمبروں کے اندر جو ہے جو کتابیں نازل ہوئیں، ان کو بڑوں سے بات کرنے کا آداب آتے ہیں، سلیقہ آتا ہے، تو ممکن ہے یہ اچھے انداز سے بات کرنے کے لیے، اچھے سلیقے سے بات کرنے کے لیے، اچھے آداب کا یہ طریقہ ہو. صحابہ کرام بھی جو ہے وہ فرمانے لگے راعنا. تو اب چونکہ یہ تو منافقین تھے، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف تھے، یہ اپنی مجلسوں کے اندر بیٹھ کر کے یہ ہنستے، دیکھو اب تو ان کے دوست جو ہیں، ان کے پر جو جان نچھاور کرنے والے ہیں، وہ بھی جو ہے اس طریقے سے بات کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے، وہ تو دلوں کے بہدوں کو جانتے ہیں، انہوں نے یہ لفظ ہی بدل دیا. وہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے مومنو، لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. انظرنا کا معنی بھی یہی ہے،
ہم پر نظر کرم کیجئے، ہمارا لحاظ کیجئے، لیکن اللہ رب العزت نے وہ لفظ ہی بدل دیا، اللہ رب العزت نے جس سے بے ادبی کا شبہ پیدا ہو سکتا تھا، جس میں ایک گمان پیدا ہو سکتا تھا، کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وہ جس کے اندر کوئی مخالفین، اگرچہ معنی صحیح ہے لیکن مخالفین اس سے جو ہے دوسرا پہلو نکالتے ہیں، بے ادبی کا پہلو نکالتے ہیں، تو اللہ کی غیرت نے یہ گوارا نہیں کیا، فرمایا لا تقول راعنا وقول انظرنا، آئندہ آپ نے راعنا نہیں کہنا بلکہ اس کے ہم معنی جو ہے انظرنا کہنا، اس کا بھی وہی معنی ہے۔ تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی وجہ سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب اور احترام کی وجہ سے اللہ رب العزت نے قرآن حکیم کے اندر جو ہے یہ ذکر فرمایا کہ جس سے ایک تھوڑا سا پہلو بھی نکل رہا ہو، ایسے لفظ کو بھی یوز نہیں کرنا۔ اور ایسے ہی جو میں نے آیات پڑھی تھی، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، چونکہ ہم عنقریب بریک کی طرف جا رہے ہیں، بریک کے بعد انشاءاللہ ہمارے ساتھ ایک مہمان بھی ہوں گے، وہ بھی بات کریں گے، پروفیسر زاہد الحسینی صاحب انشاءاللہ وہ بھی بات کریں گے بریک کے بعد، لیکن میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ اللہ نے اپنے پیغمبر کے ادب، اپنے پیغمبر کی عظمت اور احترام کا جو ہے سورہ الحمد کے الف سے لے کر کے والناس تک اپنے پیغمبر کی عظمت شان کو بیان کیا، اور اپنے پیغمبر کی ہر چیز کے اندر محبت جو ہے وہ ڈال دی۔ اللہ رب العزت جو ہے ہمیں بھی اپنے پیغمبر سے صحیح صحیح محبت کرنے کی اور صحیح صحیح جو ہے ان کا ادب اور احترام کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، یہی ہمارا سرمایہ ہے، یہی ہماری دولت ہے۔ انشاءاللہ بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور ہمارے ساتھ ہمارے مہمان بھی ہوں گے۔ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین و سامعین، بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں ربیع الاول اسپیشل پروگرام کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ برطانیہ کے مشہور عالم دین حضرت مولانا پروفیسر زاہد الحسینی صاحب، وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے میزبان ہیں، وہ بھی آپ سے بات کریں گے۔ چونکہ جیسا کہ آپ حضرات کے علم کے اندر ہے کہ اب جو ہے لائنیں جو ہے ٹیلی فون لائن جو ہے اوپن کر دی گئی ہے، اگر آپ میں سے کوئی براہ راست کوئی بات پوچھنے چاہتا ہے، کوئی شیئر کرنا چاہتا ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں، کوشش کی جائے کہ آپ کے سوال کا تسلی بخش جواب دیا جائے۔ جیسا کہ میں عرض کیا کرتا ہوں کہ اگر بر وقت اگر سوال کے جواب کا نہ پتہ چلا تو اس کا برملا اظہار کر دیا جائے گا، اور دوسرے پروگرام کے اندر جو ہے تحقیق کر کے، کتاب دیکھ کر کے آپ کے جو ہے سوال کا جواب دے دیا جائے گا۔ تو ہمارے ساتھ جو ہیں برطانیہ کے مشہور عالم دین پروفیسر زاہد الحسینی صاحب تشریف فرما ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ خیریت ٹھیک ٹھاک؟ الحمدللہ۔ آپ خیریت سے ہیں؟ آپ سب خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کا اور اسلام چینل کا، کہ آپ نے اپنے اس پروگرام میں، خاص کر جو ربیع الاول کا مہینہ ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کا مہینہ، اس میں آپ نے مجھے بھی یہ سعادت عطا کی کہ میں یہاں آیا اور آپ کے پروگرام میں شرکت کی۔ آپ کا اور اسلام چینل اردو کا میں شکر گزار ہوں۔ بہت آپ کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ اتنے دور سے تشریف لائے ہیں۔ اور بریک سے پہلے جو ہے میری گفتگو جو بات میں کر رہا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری، یہ تین چیزیں جو ہیں یہ ہماری ٹاپک ہے، اور یہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان کی ایک زندگی جو ہے ان تین چیزوں پر ہیں۔
آپ جو ہے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے محبت اس میں کوئی شک نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عظمت اور آپ کی فرما برداری، آپ ناظرین کو یہ بتائیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت پر اس کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کی وجہ سے کتنے احسانات ہم پر ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. آپ نے جس ٹاپک کی طرف مجھے متوجہ کیا یہ بڑا عام ہے. ویسے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی یہ تو ایسی زندگی ہے، اس کی کسی بھی پہلو پہ بات کی جائے تو وہ بات تو ختم ہو جائے گی، لیکن آپ کی جو شان ہے، مقام ہے، وہ اتنا وسیع ہے کہ اس کا احاطہ کرنا مشکل ہے. بہرحال علماء نے ہر دور میں اس پہ کام کیا اور انہوں نے کچھ نہ کچھ چیزیں ہر دور میں نکالی ہیں اور کہ امت کی کس طرح جو ہے وہ رہنمائی کی جائے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے جب دنیا میں بھیجا تو آپ کے بھیجنے سے پہلے جب آپ یہ دنیا بنائی گئی، اللہ رب العزت نے انسانوں پر اپنی بے تحاشا نعمتیں جو ہیں اللہ نے عطا کی ہیں، جن کا جتنا بھی ہم شکر ادا کریں کم ہیں اور ان کو ہم شمار بھی نہیں کر سکتے. یہ پانی دیکھیں، ہوا دیکھیں، یہ سارے انسانوں پہ اللہ کی طرف سے یہ نعمتیں ہیں اللہ کی. لیکن اللہ نے جتنی بھی نعمتیں بھیجی ہیں، انسانوں کو عطا کی ہیں، کسی پر احسان نہیں جتلایا. اور جب اللہ رب العزت نے دو چیزیں عطا کیں اس پر احسان جتلایا. ایک جب قرآن مجید کو اللہ نے بھیجا تو اس وقت اللہ رب العزت نے واضح الفاظ میں فرمایا کہ اے انسانوں، اس قرآن کو تمہارے پاس بھیجنے سے پہلے میں نے اس کو پہاڑوں کے سامنے پیش کیا. انا عرضنا امانت علی السماوات والارض والجبال فابین یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان. تو میں نے پہاڑوں کے سامنے پیش کیا، زمین کے سامنے پیش کیا، آسمانوں کے سامنے پیش کیا، تو سب اس کو لینے سے ڈر گئے کہ اے اللہ ہم اس کو نہیں اٹھا سکتے. تو میں نے اے انسان یہ تجھے عطا کیا ہے. تو قرآن مجید کی عظمت اور شان اللہ نے اس طرح بیان کی اور اس طرح ہمارے اوپر احسان جتلایا کہ یہ عظمت والی کتاب میں نے آپ کو عطا کی. اور جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آئی تو وہاں پہ بھی اللہ رب العزت اس بحاث فیہم رسول، تو اللہ رب العزت وہاں پہ بھی احسان جتلاتے ہیں. لقد من اللہ علی المؤمنین اس بحاث فیہم رسول. اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر احسان جتلایا کہ اے ایمان والو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے تمہارے اندر بھیجا ہے. تو آپ اس سے خود اندازہ لگا لیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کتنا مرتبہ اور کتنی آپ کی شان ہے. اور اس کے اب آ جاتے ہیں احسانات کی طرف کہ ہمارے اوپر کیا احسانات اللہ نے کیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی وجہ سے، جب آپ تشریف لائے، آپ کے آنے سے پہلے اس دور کو دور جاہلیت کہا جاتا تھا، ہر طرف جہالت تھی، ظلم و غارت تھی، قتل و غارت تھی، ظلم انتہا کو پہنچا ہوا تھا، عورتوں کو ساتھ جاتی تھی، عورت کو زندہ درگور کرتے تھے، زندہ درگور کرتے تھے، ہر طرح کی برائیاں جو ہے وہ یعنی اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی، جنگیں تھی، سو سو سال تک جنگیں ہو رہی تھیں. اللہ رب العزت نے پھر انسانیت پہ کرم کیا کہ اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. تو جب آپ تشریف لائے، آنے کے بعد کچھ علماء نے جو احسانات بیان کیے ہیں وہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. کہ پہلا احسان یہ کیا کہ انسان جو ہے وہ اللہ سے ہٹ گیا تھا، شرک میں مبتلا ہو گیا تھا. تو آپ کے آنے کی وجہ سے انسانیت کو توحید کی نعمت ملی، توحید کی نعمت ملی. اور آپ کا سب سے پہلا سبق بھی یہی تھا، یا ایھا الناس ربکم، میں تمہارے پاس اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا پیغمبر ہوں. قولوا لا الہ الا اللہ، ایک اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو. اس لیے کہ بیت اللہ سے لے کر ہر جگہ تک شرک عام ہوا تھا، وہاں پہ بت بنائے، بتوں کی
کی پوجا ہو رہی تھی. اسی طرح جو بڑی اس دور کی حکومتیں تھیں, روم تھی, فارس تھی, کوئی درختوں کی پوجا کر رہا ہے, کوئی انسانوں کی پوجا کر رہا ہے, کوئی پتھروں کی پوجا, پتھروں کی پوجا کر رہا ہے, جانوروں کی پوجا ہو رہی ہے. تو اللہ رب العزت نے ایسے موقع پر انسانیت پہ یہ کرم کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا, اور آپ نے آ کر وہ انسان جو در در پہ جھکنے والے تھے ان کو ایک اللہ کی طرف لے کے آگے ان کو شرف دیا, ان کو یہ شرف اور مقام دیا. انسان جو یہ آگے بات آئے گی, انسان کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم, اللہ نے انسان کو بڑی عزت دی ہے, اور جب انسان اپنی عزت کھو بیٹھتا ہے تو پھر وہ ہر چیز کو بڑا سمجھتا ہے. اللہ کے ہاں مقام جو ہے وہ انسان کا ہے, اور اسی لیے انی جائل فی الارض خلیفہ, یہی فرمایا اللہ نے فرشتوں سے کہ انی جائل فی الارض خلیفہ, میں زمین پہ اپنا ایک نائب بنا کے بھیجنا چاہتا ہوں. صحیح. اور پھر اللہ نے پھر باقی مخلوقات کو اس طور کی ان کو حکم دیا کہ انسان کو سجدہ کرو, اس جدول آدم, آدم کو سجدہ کرو. مقصد یہ تھا کہ انسان کا مرتبہ اور مقام یہ اونچا ہے, یہ مقام اللہ نے عطا کیا. تو انسان وہ مرتبہ اور مقام جو اللہ نے اس کو دیا اس سے ہٹ گیا, اور ہر دور میں دیکھیں جب انسان اپنے مرتبے اور مقام سے ہٹ جاتا ہے تو پھر اس کی وجہ سے وہ اتنا گھٹیا حرکتوں میں چلا جاتا ہے, اتنا نیچے چلا جاتا ہے کہ یعنی وہ کام کرتا ہے جس کو دیکھ کے شرم آتے ہیں. قرآن کہتا ہے اولئک کل انعام بل ہم اضل, ہاں اولئک کل انعام بل ہم اضل, بلکہ وہ چوپوں سے بھی نیچے, جانوروں سے بھی نیچے, جانوروں سے بھی نیچے چلا جاتا ہے. تو ایسی صورتحال میں اللہ نے آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا, اور وہ جو انسان کا جو مقام اور مرتبہ ہے وہ اس کو یاد دلایا کہ اے انسان تو تیرا مرتبہ اور مقام کیا ہے. تو سب سے پہلا درس جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا, اور جو آپ کا سب سے پہلا اس انسانیت پر احسان ہے, وہ یہ ہے کہ اوروں کے دروں سے ہٹا کر ایک در پہ لے آئے. جگہ جگہ انسان اپنے مقام کو پہچان گیا, ایک اللہ کی عبادت پہ آ گیا. تو یہ پہلا احسان جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے عطا فرمایا, انسان کو توحید جیسے ہی دولت نصیب فرمائی. دولت نصیب فرمائی. اس کے بعد انسان جو ہے قوم اور قبیلوں میں بٹ گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی, کہ اے لوگو ہم نے تم کو ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا ہے. یہ جو تم قبائل کے اندر, فرقوں کے اندر جس میں تم بٹے ہوئے ہو, یہ کچھ بھی نہیں ہے. تو انسان کو اس کا جو ہے وحدت انسانیت کا تصور دیا. بہت اچھا. وحدت انسانیت کا تصور, انسانیت کا جو ہے وہ تصور کا درس ملا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے, اور وحدت انسانیت کا درس ملا, انسانیت کا درس ملا. اور یہی آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبہ حجۃ الوداع میں آپ نے فرمایا کہ اے لوگو آج کے دن کے بعد کسی عربی کو اجمی پہ, اجمی کو عربی پہ, کسی کو کسی پہ فضیلت نہیں ہے الا بالتقوى سوائے ان لوگوں کو جو متقی, تقوی کی جو بنیاد ہے اس کی بنیاد پہ جو ہے فضیلت حاصل ہے. باقی تمہیں ایک دوسرے پہ فضیلت حاصل نہیں ہے. یہ جو قومیں اور قبیلے ہیں یہ تو جان پہچان کے لیے ہیں, اس کا اس کے ساتھ کوئی تعلق جو ہے وہ نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی وجہ سے انسان جو ہے اس کو یہ شرف حاصل ہوا کہ وحدت انسانیت جو ہے وہ اس کو ملی. اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو احسانات میں بیان کر رہا ہوں اس کا تعلق جو ہے انسانیت کے ساتھ ہے, انسانیت کے ساتھ ہے. یعنی ایک تو ہم امتی ہیں, امتیوں کو کیا ملا, ایک انسانیت کو کیا ملا. ہم یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پوری انسانیت کے لیے رحمت للعالمین بن گیا ہے, بالکل, صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہیں,
ساری انسانیت کے لیے ہے، بلکہ حیوانات، نباتات، جمادات، ہر چیز کے لیے، ہر چیز کے لیے آپ، بے شک آپ صحیح فرما رہے ہیں، ہر ایک کے لیے آپ رحمت بن کے آئے ہیں۔ تو آپ کے آنے کی وجہ سے انسانیت کو آپ نے ایک احترام سکھلایا، احترام انسانیت، وہاں پہ وحدت انسانیت تھی، تو احترام انسانیت کی چھوٹے بڑے کی تمیز، اور بڑا خوبصورت جملہ ہے آپ کا ماشاءاللہ، چھوٹے بڑوں کی تمیز، اسی طرح انسان دوسرے انسان کی قدر کرے، بڑے کی عزت، خواتین کی عزت، چھوٹوں پر شفقت، پڑوسیوں کے حقوق، بڑوں کے حقوق، اقلیتوں کے، نان مسلم کے حقوق، جس طرح پڑوسی ہیں، یعنی انسانیت کے حقوق بتائے، حقوق بتائے، اور یہ بتا دیا کہ انسان جو ہے وہ، جس طرح میں نے پہلے کہا، ولقد کرمنا بنی آدم، ایک آدم کی اولاد ہے، اس میں کوئی کالا، گورا، سفید کی کوئی تمیز نہیں ہے، ہر انسان کی عزت اور احترام کرنا ہے، ہر ایک کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے۔ تو یہ احترام انسانیت جو ہے وہ سکھلائی۔ دوسری چیز یہ سکھلائی کہ انسان کی قدر و قیمت، کہ انسان ایسے نہیں اللہ نے بنا دیا، اس کا کوئی مقام ہے، کوئی عزت ہے، کوئی مرتبہ ہے، کہ ہر انسان کی قدر و قیمت کرنی ہے، یہ نہیں کہ کسی کو قتل کر دیں، کسی کو مار ڈالیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ خلاف ہے اس کے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد ہی یہی تھا کہ آپ نے انسان کی قدر و قیمت بتا دی کہ یہ انسان ہے۔ اسی طرح ناظرین ہمارے یہ اس وقت جو ہے ٹیلی فون لائن بھی کھلی ہے، تو آپ براہ راست جو ہے ہم سے بات کر سکتے ہیں، کوئی بات پوچھنی ہو، کوئی مسئلہ پوچھنا ہو، کوئی شیئر کرنا ہو، تو آپ جو ہے اس کے اندر جو ہے فون کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ جی فرمائیں۔ اسی طرح انسان دنیا کے اندر، آپ کے آنے سے پہلے ایک مایوسی کی دنیا کے اندر چلے گئے۔ مایوسی یہ کہ بس ایک طبقہ یہ کہتا تھا بس یہ انسان کچھ بھی نہیں ہے۔ اچھا، پھر ایسے ایسے لوگ پیدا ہو گئے، کچھ نے کہا جی کہ آپ گناہ گار ہیں، آپ گناہیں گے، آپ ہمیشہ جہنم میں ہی جائیں گے۔ تو انسان کو مایوسی ہی مایوسی سکھلائی جاتی رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر مایوسی سے نکالا۔ بہت اچھا فرمایا، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اے انسانوں، مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، اگر تم سے گناہ ہو گیا اللہ معاف کر دیں گے، استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اللہ اپنے رب سے استغفار مانگو، اللہ تو بڑا کریم ہے، وہ تو معاف کر دے گا، وہ تو اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے۔ لیکن اس کے مقابلے کے اندر جو لوگ آئے انہوں نے کہا نہیں، اب جس نے یہ گناہ کیا وہ تو گیا جہنم میں ہمیشہ کے لیے، یہ کیا یہ ہوا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی وجہ سے نہ صرف مسلمانوں کو، انسانیت کو یہ امید دلائی گئی کہ اگر تم سے کوئی غلطی ہوتی ہے، کوئی کوتاہی ہوتی ہے، تو اللہ سے معافی مانگو، توبہ کرو، اللہ تو غفور الرحیم ہے، اللہ کی یہ صفت ہے کہ اللہ تو معاف کر دیتے ہیں، اللہ تو سب کے رب ہیں، جو بھی اللہ کی طرف آتا ہے اللہ اس کو معاف فرما دیتے ہیں۔ تو لوگوں کو، انسانیت کو، ایک مایوسی کا جو عالم تھا اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکالا۔ اسی طرح اس آپ کے آنے سے پہلے ہمیشہ جو بگاڑ پیدا کرتے ہیں وہ مذہبی لوگ زیادہ کرتے ہیں، اور پھر یا حکمران طبقہ ہوتا ہے وہ بگاڑ زیادہ پیدا کرتے ہیں۔ اچھا، یہ تصور دیا گیا کہ دین جدا ہے، دنیا جدا ہے۔ اب دین دار طبقہ جو ہے اس دور کا، وہ کلیسے تک اور اپنی عبادت گاہوں تک محدود ہو گیا کہ جی یہ لوگ کون ہیں، جی یہ مذہبی لوگ ہیں، ان کا کام عبادت کرنا ہے، رہبانیت جسے آپ کہتے ہیں، بس انہوں نے صرف اللہ کی عبادت ہی کرنی ہے،
ان کا اور کسی کام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. دوسرا طبقہ آ گیا جی, یہ حکمران طبقہ ہے, انہوں نے بادشاہی کرنی ہے, ان کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, اور مذہب والوں کا اقتدار کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, بادشاہت کے ساتھ کوئی نہیں. یہ کون ہے جی؟ یہ سرمایہ دار طبقہ ہے, یہ تاجر طبقہ ہے, یہ تجارت کرنے والے لوگ ہیں, تو بس ان کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, وہ جی تجارت کرنی ہے, پیسہ کمانا ہے, جس طرح بھی کماؤ. صحیح. تو یہ ایک جس کو ہم ڈویژن کہتے ہیں, دین کے اندر ایک ڈویژن کر دی گئی, اور یہ ڈویژن کرسچینٹی میں بھی ہوئی اور یہودیوں نے بھی کی, باقی مذاہب نے بھی کی. انہوں نے اپنے مذہبی لوگوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت گاہوں تک محدود کر دیا کہ تمہارا کام صرف یہ عبادت کرنا ہے, بس خدا جو ہے, گاڈ جو ہے, اس کی وہاں بس تم پوجا کرو, وہیں پہ عبادت کرو, تمہارا باقی چیزوں سے جو ہے وہ کوئی کام نہیں ہے. تو بہت اسلام یعنی ترک دنیا کی تعلیم نہیں دیتا, بلکہ دنیا کو صحیح استعمال کرنا ہے. بناتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر اس چیز کو ختم کیا کہ دین اور دنیا تب کا نہیں ہے, سب یعنی دین اور دنیا لازم و ملزوم ہے. دنیا اگر دین کے تابع ہے وہ عبادت ہے, عبادت ہے. اگر دین کے تابع نہیں ہے وہ عبادت نہیں ہے, وہ شر اور فساد ہے. کہ دین اور دنیا کو آپ نے ایک کر دیا, یہ جو ڈفرینس تھا کہ مذہب علیحدہ ہے اور دنیا علیحدہ ہے, اس کا آپ نے یہ جو تصور دیا کہ یہ دونوں ایک ہیں, جس طرح آج بھی لوگ کہہ دیتے ہیں جی کہ جی سیاست علیحدہ ہے, دین جدا ہے. سیاست کا دین کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اگر سیاست دین سے جدا ہوگی تو وہ عبادت نہ رہی, اگر دین کے تابع ہوگی, دین کے ساتھ ہوگی, تو وہ عبادت ہے. یعنی ہر عمل جو بھی دین کے تابع ہوگا وہ عبادت ہو جائے گا, جو دین کے تابع نہیں ہے وہ عبادت نہیں ہے. تو یہ جو فکر ہے یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبے کے اندر کام کیا ہے. نماز پڑھی ہے تو گھر میں بھی وقت دیا ہے, بہت اچھا, بیوی بچوں کے ساتھ بھی بیٹھے ہیں, اس کو بھی عبادت قرار دیا گیا. اگر روزے رکھے ہیں, حج کیے ہیں, باقی کام کیے ہیں, تو رزق حلال کو بھی آپ نے عبادت قرار دیا. اسی طرح آگے چل کے وہ وقت آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ریاست کے حکمران بنے, پھر آپ کے بعد صحابہ اکرام اس کے حکمران بنے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ لازم و ملزوم ہیں, یہ ان کا دین کے ساتھ جو ہے وہ گہرا تعلق ہے, اس کو ہم اس میں سے نکال نہیں سکتے. ویسے کالر لے لیں. کیا لے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے. جی بھائی جان کیسے ہیں؟ ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ. جی بھائی جان دعا کرانی ہے سب میرے بچوں کے لیے, اللہ پاک ان کو زندگی دے, نیک بنائے, اور میرے بھائی کے لیے اسپیشل, وہ بیمار ہیں, اس کے لیے بہت تکلیف ہے, اس میں اس کو کینسر ہے, تو اس کے لیے اسپیشل دعا کریں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. جی تو وہ پڑھنے کے لیے بتا سکتے ہیں کہ اگر بیماری بڑھ رہی ہے تو کیا وہ پڑھیں یا کیا کریں, بتا سکتے ہیں پلیز؟ آپ سورہ فاتحہ کو 41 مرتبہ پانی میں گلاس کے اندر پانی لے کر کے اس کو دم کر کے تو ان کو پلائیں, اور اول آخر یہ ہے درود شریف پڑھیں 3-3 مرتبہ. جی میں ماشاءاللہ یہ 52 ٹائم پڑھا تھا, لیکن 41 مرتبہ پڑھ لیں گے سورہ فاتحہ. اور ایک اور پوچھنا تھا, جو دعائیں جیسے سورۃ یاسین اور بھی دعائیں چھوٹی بڑی سب کتنی ہوتی ہے نا پنج سورتا میں؟ جی جی. سب ایک ہی پانی میں میں کبھی کبھی دم کر کے دے دیتی ہوں, ایسا ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. اس کو جب یہ سورہ فاتحہ 41 مرتبہ پڑھیں تو ایک ہی مجلس میں, یعنی جب بیٹھی ہوں جی, مکمل پڑھ کر کے تو آپ پانی میں جو ہے نا دم کر کے تو پھر ان کو پلائیں. جی پلاتی رہیں تقریبا. دوسری دعائیں اس میں بعد میں پھر دوسری دعائیں وہ بھی کر لیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. جی میں ایسے کرتی ہوں نا, تو پھر میں سوچا شاید پوچھ لوں کہ لکھا ہوتا ہے اس بیماری کے لیے, دوسری پہچانے جی کے لیے, جی یہ چیزیں میں سب کچھ پڑھ کے ایک ہی پانی میں دم کرتی ہوں, تو مجھے پھر ذہن میں آیا کہ پوچھ لوں کہ یہ بہتر ہے. ٹھیک ہے. نہیں ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. سورہ فاتحہ جو ہے نا اس کو آپ پابندی سے کیا کرو, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو جو
صحت ابھی بڑھ رہی ہے, اس لیے میں سوچا کہ کوئی اور بھی بتائیں یہ بھی, اور کچھ اور بھی کیا کریں کیا پڑھیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ. میرے بچوں کے لیے اسپیشل دعا کرنا, ان کو نمازی بنائیں اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں کو نیک صالح بنائے جی, آپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے جی. تو ہم بات کر رہے تھے, بریک میں بھی جائیں گے, تین منٹ کے بعد بریک پر بھی جائیں گے, چلو انشاءاللہ اس تک ہم اپنی یہ بات مکمل کر لیں گے. صحیح ہے. اسی طرح یعنی دین و دنیا جو جس کو جدا سمجھا جاتا ہے, اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت قرار دے کر انسانیت پہ یہ احسان کیا کہ یہ دونوں ایک ہیں, یہ لازم ملزوم ہیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منزل سے بے خبر جو لوگ ہیں کہ ہم نے کس طرف جانا ہے, یعنی دنیا ایک انتشار کا شکار تھی, بعض کہتے تھے مر جائیں گے ہم تو اس کے بعد ہم ختم ہو جائیں گے, اس کے بعد کون ہمیں زندہ کرے گا, تو یہ بھی ایک سوچ تھی. اسی طرح اسی لیے لوگ اپنے آپ کو ان کو جلا دیتے تھے اپنے مردوں کو کہ بس اس نے ختم ہو جائے گا, راکھ ہو جائے گا, تو اس کے بعد پھر کب اس نے زندہ ہونا ہے. کچھ کے نزدیک جو ہے وہ مرنے کے بعد جو ہے یہ والے لوگ جہنم میں ہی جائیں گے. دو منٹ میں بریک ہوگی یا ختم ہوگا پروگرام؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصل منزل کی تعین بتائی کہ مرنے کے بعد آپ نے ختم نہیں ہونا, ایک مقام ہے اس مقام تک آپ نے پہنچنا ہے. یہ دنیا یہ امتحان گاہ ہے اس کا, یہ منزل ہے پہلی, اس کے بعد آگے آپ نے جانا ہے, جنت ہے دوزخ ہے, تو جو اصل مقام ہے وہاں تک آپ نے پہنچنا ہے, اور اس کے لیے جو ہے دنیا کے اندر آپ نے بریک ہو گئی یا واپس آنا ہے نا؟ ٹھیک 40 سیکنڈ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو امت کیا انسانیت کو یہ پیغام دیا کہ آپ اس دنیا میں ختم ہونے کے لیے نہیں آئے, بلکہ اگلی منزلیں بھی آپ نے جو ہے وہ طے کرنی ہے. تو یہ چند ایک احسانات میں نے آپ کے سامنے اور ناظرین کے سامنے. ٹھیک ہے, ماشاء اللہ. ان شاء اللہ یہ گفتگو جو ہے بریک کے بعد بھی جاری رہے گی, ہم مختصر سے بریک کی طرف جا رہے ہیں, بریک کے بعد انشاءاللہ پھر جو ہے حاضر ہوں گے. اشہد ان محمد رسول اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین, بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ہمارا پروگرام چل رہا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات جو ہے امت پر, انسانیت پر. چونکہ آج ربیع الاول کے مہینے میں ہم چل رہے ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت جو ہے, ولادت جو ہے اسی مہینے کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی وجہ سے دنیا پر اللہ رب العزت کے بے شمار احسانات ہیں, ان پر گفتگو چل رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے اطاعت و فرما برداری, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو احسانات ہیں انسانیت پر, اس پر بات چل رہی تھی. ہمارے ساتھ چونکہ آج یہاں برطانیہ کے مشہور عالم دین پروفیسر زاہد الحسنی صاحب ہیں, وہ گفتگو سے پہلے, بریک سے پہلے جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات پر گفتگو فرما رہے تھے. تو آئیں, چونکہ یہ براہ راست پروگرام ہے, لائیو پروگرام ہے, اس کے اندر جو ہے ابھی جو ہے وہ سکرین پر نمبر آ رہا ہوگا, ٹیلی فون لائن جو ہے اوپن کر دی گئی ہے, کھول دی گئی ہے, تو آپ جو ہے فون بھی کر سکتے ہیں, ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر شیئر بھی کر سکتے ہیں, اور جو کچھ پوچھنا ہو تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. حضرت بریک سے پہلے جو ہے آپ فرما رہے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات. ویسے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار احسانات ہیں, یہ کائنات ہی آپ کے لیے بنائی گئی, جیسا کہ کسی نے خوب کہا, ہوتا نہ تیرا نور گر جلوہ گر کچھ بھی نہ ہوتا, یہ سب بنا تیرے سبب, صلی اللہ علی محمد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار احسانات ہیں, اور پھر یہ بڑا احسان یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے اس امت کو بڑی فضیلت عطا کی گئی ہے. آپ خاتم النبیین ہیں,
آخری نبی ہیں، تو آپ فرمائیں گے کہ ختم نبوت کے بارے میں آپ کچھ فرمائیں گے؟ دیکھیں، ابھی جو بات ہوئی کہ جتنی میں نے احسان مختصراً احسانات توحید وحدت انسانیت ہے، وحدت ملت ہے، پھر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے لوگوں کو دنیا کو استعمال کرنے کا طریقہ پتہ چلا کہ رہبانیت سے جان چھوٹی کہ رہبانیت اسلام نہیں ہے، یہ جتنی بھی باتیں تھیں یہ پوری انسانیت کے لیے، انسانیت کے لیے تھی۔ تو اس سے ایک بات جو اب ظاہر ہوئی کہ انسانوں کو جن چیزوں کی ضرورت تھی وہ کام آپ نے کر دیے، صحیح، لہذا اب انسانوں کو کسی اور پیغمبر کی ضرورت نہیں ہے، صحیح ہے، یعنی ضرورت باقی نہیں رہی، جو اچھا چیزیں انسانیت کو عطا کرنی تھیں تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ نے پوری انسانیت کو عطا کر دی۔ جب عطا ہو گئی تو پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ آپ آخری نبی ہیں، اب آپ کے بعد دنیا میں کوئی نبی نہیں آئے گا، نبوت جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہوگی، تو آپ کو اللہ رب العزت نے آخری نبی بنا کر بھیج دیا ہے، اب آپ کے بعد جو ہے کوئی نبی دنیا میں کسی نے آنا نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ اس کا اقرار کرے گا یا اعلان کرے گا تو وہ جھوٹا ہے، اس لیے کہ اس کی ضرورت باقی نہیں رہی نا، وہ صحیح بات ہے، اب اگر کوئی خامی رہ جاتی، کوئی ضرورت باقی رہ جاتی تو پھر نبی کی ضرورت ہوتی، جب ہر چیز مکمل ہو چکی ہے، پوری انسانیت کو جن چیزوں کی ضرورت تھی وہ چیزیں مکمل ہو چکی ہیں، جن باتوں کی ضرورت تھی وہ مکمل ہو چکی ہیں، تو لہٰذا کسی اور نبی کی اب ضرورت نہیں ہے۔ تو آپ کو اللہ رب العزت نے یہ مقام عطا کیا کہ آپ انبیاء کے سلسلے کے اندر جو حضرت سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ آ کر وہ ختم ہو گیا، اب آپ کے بعد دنیا میں کسی نے کوئی دوسرا نبی نہیں آنا۔ ایسے تو دنیا کے اندر آپ کے جانے کے فوراً بعد مسلمہ کذاب نے اعلان کیا کہ میں نبی ہوں، پھر سجا نامی عورت نے اعلان کیا میں نبی ہوں، تو چلتے چلتے یہ بات جو ہے وہ ہندوستان تک پہنچی، یہاں کے غلام محمد قادیانی کا اس نے بھی اعلان کیا، تو ہر دور کے اندر کسی نہ کسی نے جو ہے وہ اعلان کیے کہ ہمیں نبی بن کے بھیجیں گے۔ تو ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ نبی اس لیے نہیں ہو سکتے کہ ضرورت نہیں ہے، صحیح، ضرورت ہوتی تو آتے نبی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے نبی بنے، اب انسانیت سارے زمانے کے نبی ہیں، سارے زمانے ساری مخلوق کے نبی ہیں، بلکہ نبی الانبیاء ہیں، انبیاء ہیں، انبیاء کے بھی پیغمبر ہیں، نبی ہیں، تو اس لیے اوروں کی اب ضرورت جو ہے وہ ختم ہو چکی، ضرورت ہی نہیں ہے، جب ایک چیز کی ضرورت نہیں ہے تو اس کا پھر جو اگر اعلان کرے گا، جو کہے گا میں نبی ہوں، تو ہم اس کو نہیں مان سکتے۔ امت نے، یعنی جس نے بھی اعلان کیا ہے، اس کی جھوٹی نبوت کو مسترد کیا ہے ہر دور کے ہر دور کے اندر، ہر زمانے کے اندر، ہر دور کے اندر جو ہے امت نے اس کا جو ہے تردید کی اور اس کا جو ہے نا اس کو رد کیا ہے، رد کیا بھی شاید۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، آپ کے بعد کسی نے اب نبی نہیں آنا۔ اب آج کل اس پہ بھی ہم تھوڑی سی بات کر لیں، اب پاکستان میں بھی یہ مسئلہ کچھ دنوں سے جو ہے وہ، ہمارے پاس بالکل ٹائم تھوڑا ہے، ایک ڈیڑھ منٹ رہ گیا ہے، تو بہرحال انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے، اس پہ بھی ہم نے کسی وقت تفصیلی ہم جو ہے وہ بات کریں گے۔ تو بہرحال یہ گزارشات تھیں جو آپ کے سامنے جو ہے وہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جتنی جی آپ نے گفتگو فرمائی ہے، یہ سار انسان کامیاب تب ہوگا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرمانبرداری کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا مانے گا۔ حضرت میں نے دیکھا تھا ترمذی شریف کے اندر ایک حدیث ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے
صحابہ کرام کی ڈیوٹی لگائے کہ آپ وہاں چلے جائیں اور وہاں جا کر کے جو ہے آپ کسی کام کے لیے بھیجا, لشکر کو روانہ کیا. تو چونکہ اب ہمارا جو ہے ٹائم ختم ہو رہا ہے, کچھ منٹ رہ گئے ہیں, اس لیے ہم اس کو کلوز کرتے ہیں. اور کچھ ساتھیوں نے بہت سارے دعاؤں کا کہا ہوا ہے, اور پھر ہمارے ایک دوست ہیں آج بلال احمد صاحب, ان کے والد صاحب کا انتقال ہوا ہے, شفیق احمد خان مرحوم جو ہے وک فورڈ کے اندر ان کا رہتے تھے لندن کے اندر, اور ابھی ان کا جنازہ تھا یہ جو قریبی یو این جو پیس گارڈن جو ہے. اللہ رب العزت دعا کے لیے کہا ہے, اللہ ان کو جو ہے مغفرت عطا فرمائے, آنے والی منزلیں آسان فرمائے, اور ان کے جو لواحقین ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. شفیق احمد خان جو ہے محروم, اللہ ان کو کروٹ کروٹ جو ہے جنت عطا فرمائے. ایسے ہی ایک بہن نے فون کر کے کہا تھا کہ اس کے بھائی کو کینسر ہے, اللہ رب العزت جو ہے ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. ایسے ہی جو ہے ایک ہماری محترمہ بہن صاحب ہیں نسرین, ان کے بیٹا محمد حارث علی ہے, انہوں نے بھی دعا کے لیے کہا ہے. اور ایسے ہی ایک ہماری بہن جو ہے فرحہ طاہر جو ہے, ان کو بھی کینسر ہے, اللہ رب العزت جو ہے ان کو جو ہے صحت و تندرستی عطا فرمائے, اور ان کو جو ہے اپنا کرم فرمائے, اور ہر قسم کی تمام بیماروں کو اللہ صحت کاملہ عاجلہ, تمام اور جو بھی دنیا سے لوگ رخصت ہو گئے ہیں ان کی حالت میں, ایمان کی حالت میں اللہ رب العزت جو ہے ان کی مغفرت فرمائے. اور بالخصوص یہ محروم جو ہے شفیق احمد خان صاحب, جو آج ہی جو ہمارے ان کے بیٹے جو ہمارے بڑے دوست ہیں, اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو صبر عطا فرمائے. اور ساری زندگی یہ حضرات جو ہے دین پر رہے ہیں, اپنے جو اولادوں کو اچھا نیک صالح بنایا ہے, اور جو بیمار ہیں اللہ رب العزت ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے اس مہینے کی برکت سے. تو ہم بات کر رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کے اندر اگر انسان زندگی گزارتا ہے تو پھر جو ہے دوسرا جہان جو ہے وہ کامیابی ہے. تو ایک صحابی تھے عبداللہ ابن رواح رضی اللہ تعالی عنہ, ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ بھی ان کے ساتھ جانا ہے, لیکن عجیب اتفاق ہے حضرت کہ اس دن جمعہ کا دن تھا, اور جمعہ بھی انہوں نے یہ سوچا کہ آج چونکہ جمعہ کا دن ہے اور جمعہ بھی میرے پاس سواری ذرا اچھی ہے, جو حضرات جا رہے ہیں ان کے پاس سواری اتنی عمدہ نہیں ہے تو میں راستے میں ان میں مل لوں گا, لیکن میں یہ سعادت حاصل کر لوں کہ مسجد نبوی کا جمعہ اور امامت کس کی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, امام الانبیاء سید الانبیاء تاجدار مدینہ, تو میں یہ سعادت حاصل کروں کہ اتفاق جمعہ آ گیا ہے, اور جمعہ بھی مسجد نبوی کا جس میں ایک جمعہ کا ثواب 50,000 جمعہ کا, اور پھر امام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے بعد میں چلا جاؤں گا. اب عجیب اتفاق ہوا مولانا کہ جمعہ کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب نظر ان پر پڑی, پوچھا عبداللہ ابن رواح آپ نہیں گئے؟ انہیں کہا یا رسول اللہ میں اس لیے ٹھہرا تھا کہ میں اپنے محبوب پیغمبر کے پیچھے آج جمعہ پڑھ لوں, نہ معلوم جہاد پر جا رہے ہیں واپس آنا ہوگا یا نہیں آنا ہوگا, اور مسجد نبوی کا جمعہ نصیب ہوگا یا نہیں نصیب ہوگا. تو اتفاق جمعہ تھا تو میں نے یہ خواہش کی کہ آپ کے پیچھے جمعہ پڑھ لوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ بات دھیان دینے کی ہے, فرمایا عبداللہ ابن رواح شاید تم نے سمجھا ان کو جو صحابہ چلے گئے ان کو اجر کم ملا ہوگا, اگر اللہ پوری روئے زمین کے خزانے تمہیں دے دیں اور روئے زمین کے خزانے تم اللہ کے راستے میں صدقہ کر دو تو جو اتنا اجر تمہیں نہیں ملے گا جتنا ان صحابہ کو ملا جو میرے پہلے کہنے پر چلے گئے. تو معلوم ہوا دین اپنی خواہش اور اپنے شوق کا نام نہیں بلکہ اللہ اور اللہ کے رسول کی بات سن کر ماننے اور چلنے کا نام ہے. اللہ رب العزت جو ہے چونکہ اب وقت ختم ہو رہا ہے, آپ کا میں بے حد ممنون ہوں, مشکور ہوں کہ آپ تشریف لائے اور ہمارے ناظرین کو جو ہے آپ نے بڑی عمدہ گفتگو جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے احسانات, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کا مقصد جو ہے آپ نے لوگوں کو بتایا. اللہ رب العزت جو ہے اللہ تعالیٰ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اپنی دربار میں قبول فرمائے اور ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اشهد ان